शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान रहम करने वाला। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप देख रहे हैं हारून व्लॉग्स और मेरा नाम है मोहम्मद हारून। आज से 4 माह कबल मुल्तान में एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहां पर सानिया जहरा एक मरतबा फिर हवा की बेटी अपने ससुराल वालों की शदीद नफरत का निशाना बनी। ससुराल वालों ने इसे कत्ल किया और फिर इसे खुदकुशी का रंग देने की भरपूर कोशिश की गई। सियासी दबाव भी डाला गया, पुलिस का दबाव भी डाला गया, हर तरह से हर हरबा इस्तेमाल किया गया कि किसी तरह ये नाहक खून जो है इनके सरों पर ना पड़े, बल्कि ये एक खुदकुशी का रंग देकर तमाम उम्र एक कलंक जो है उसकी फैमिली के साथ जुड़ा रहे। लेकिन अल्लाह जो करता है वो ज़्यादा बेहतर करता है। इंसान की तदबीर अलहदा होती है, अल्लाह की तदबीर अलहदा होती है। ये वाक़या ऑलमोस्ट डेड हो चुका हुआ था, लेकिन एक तस्वीर इस वाक़े के चंद रोज़ के बाद वायरल हुई जिसने हर तरफ थरथरी मचा दी। वो तस्वीर थी फंदे से लटकी हुई, पंखे से लटकी हुई इस सानिया की, जिसने ये सोचने पर मजबूर किया कि क्या कोई वाकई खुद अपनी जान ले सकता है। इसके वालिद असद अब्बास शाह पहले दिन से कह रहे थे कि ये कत्ल है, ये खुदकुशी नहीं है, लेकिन पुलिस और दीगर जो हुकाम थे वो इस चीज़ पर मुज़िर थे कि हर हाल में ये जनाब खुदकुशी ही लगती है, ये कत्ल नहीं लगता, क्योंकि उन्हें अप्रोच किया जा चुका हुआ था। जो कातिल फैमिली थी वो एक अच्छा सियासी असर रसूख भी रखती थी और इस हवाले से मामला जो हैं उनके भी काफ़ी हद तक हाथ में थे। तहम वज़ीर आला पंजाब ने इसका नोटिस लिया था और उन्होंने किसी भी कोताही को बरतने से, किसी भी गफलत को जो है बर्दाश्त करने से साफ इनकार किया। तो कहा था कि इस केस का फैसला हर हाल में मेरिट पर होना चाहिए। और फिर प्रोसिक्यूशन ने अपना बेहतरीन काम किया और अब आज इस केस के अंदर एक बहुत अहम डेवलपमेंट हो चुकी हुई है। इस केस का मैं पहले बैकग्राउंड आपको बता रहा था। अब इस केस के अंदर जब JIT तब्दील की गई और नई JIT बनी, उसने एक काम ये किया कि जो कातिल का जो, जिसे हम कह सकते हैं कि जो इसकी नन थी सानिया की, उसे बेगुनाह करार दे दिया। फॉरेंसिक रिपोर्ट में उसके भी जाए वकूआ से शवाहिद मिले थे, DNA उसका भी मैच किया था, लेकिन इसके अलावा जिन लोगों के DNA मैच किए थे उन्होंने अपनी अबूरी जमानतें करवा ली थी, लेकिन बाद में उनकी जमानतें सेशन अदालत से खारिज हुई। फिर वो लाहौर हाई कोर्ट मुल्तान बेंच में चले गए और मुल्तान बेंच में इसकी वालदा यानी कि सास और देवर ने अपनी अबूरी जमानतें करवाईं। लेकिन बाद में इन्होंने अपनी अबूरी जमानतें उठा लीं और वो विड्रॉ करने की वजह से खारिज कर दी गई, जिसके बाद पुलिस ने इसकी सास को हिरासत में ले लिया, सानिया की, और इसके साथ इसके देवर को हिरासत में लिया। अली रजा जो मकतूला का शोहर है वो पहले ही पुलिस की हिरासत में था। इसके अलावा जो उनके ससुर थे उन्हें पहले ही पुलिस ने बेगुनाह करार दे दिया था। 2 लोग बेगुनाह करार दे दिए गए और 2 लोग इसमें मजीद शामिल भी हो गए। होता अब ये है कि जब ये वाक़या रूनमा हो गया और तमाम मामला चले गए, अब जब इन्होंने अपनी बेल वापस ली तो फिर पुलिस ने इन्हें मौके से गिरफ्तार कर लिया। मकतूला की सास और देवर गिरफ्तार हुए और 4 रोज़ के जिस्मानी रिमांड में पुलिस की तहवील में चले गए। 4 रोज़ के बाद दोबारा इन्हें पेश किया गया तो फिर 3 दिन के जिस्मानी रिमांड इनका जो है मजीद मिल गया, यानी कि कुल 7 दिन के जिस्मानी रिमांड पर हैदर और उसकी वालदा पुलिस की तहवील में रहे। लेकिन 7 दिन के बाद एक अजीबो गरीब इंकिशाफ हुआ और वो बहुत ही ज़बरदस्त था इस केस के हवाले से कि दौरान तफ्तीश जिस वक्त इसकी मकतूला की सास तहवील में थी पुलिस की, तो उसने ये इकरार कर लिया कि बिल्कुल इस सारे मामले में मैं शामिल थी। तो जो पहला क्लू निकला, जो मेरी आज बात हुई है असद अब्बास शाह साहब से जो मकतूला के वालिद थे सानिया के, उन्होंने बताया कि इसने खातून ने, इसकी सास ने इस बात का इकरार किया है कि वाकई ही ये वाक़या रूनुमा हुआ है, हमने ही इसको मारा है और मेरा रोल सिर्फ इतना है कि पंखे पर लटकाने तक मैंने उनका साथ दिया था। अब पहले तो ये लोग इनकारी थे कि ये खुदकुशी है, ये बिल्कुल भी किसी भी तरह से जो है वो कत्ल नहीं किया गया। लेकिन अब इसकी सास का ये बयान बहुत ही अहमियत का हामिल है कि उसने ये तो एडमिट कर लिया कि बिल्कुल वो पंखे पर लटकाने की हद तक शामिल थी। इसका मतलब ये है कि वहाँ पर ये वाक़या रूनुमा हुआ था और उसे सारा इल्म था कि कौन उसको मार रहा है। लेकिन इसके साथ जो इसका बेटा यानी कि सानिया का देवर है, उसको पुलिस का मजीद रिमांड मांगा गया और उसको पुलिस की मजीद तहवील में 3 दिन के लिए दे दिया गया, यानी कि अब वो 10 दिन पुलिस की तहवील में रहेगा, रिमांड पे है पुलिस के पास। और अभी पुलिस ने उससे मुतल्लिक कुछ फाइंडिंग्स अपनी सामने नहीं लेकर आई है। 13 तारीख को जो उसको दोबारा पुलिस के अदालत के सामने पेश किया जाएगा और फिर पुलिस को
اپنی رپورٹ عدالت کے سامنے رکھے گی کہ ان 10 دنوں میں آیا اس نے کیا اقرار کیا ہے کہ یہ واقعی اس واقعے میں شامل تھا یا نہیں تھا، اس نے اس چیز کو قبول کیا ہے یا نہیں کیا۔ لیکن ثانیہ کی ساس کا قبول کر لینا ہے کہ وہ اس معاملے میں اس تمام کیس کے اندر خود شامل ہے، یعنی کہ وہ پنکھے پر لٹکانے میں اگر شامل ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو مارنے کا بھی علم تھا، اس کو معلوم تھا کہ اس کو مارا جا رہا ہے۔ اس کو مارنے میں اب کس کس کے نام سامنے آتے ہیں؟ ثانیہ کا شوہر نے اس کو مارا، ثانیہ کے شوہر نے مل کر اپنے بھائی کے ساتھ اس کو مارا یا اپنی بہن کے ساتھ مل کر مارا، یہ باتیں ابھی کچھ ہڈن ہیں۔ اور اب اس خاتون کو جو ہے بہرحال جوڈیشل کروا دیا گیا ہے، یہ اب جیل جا چکی ہوئی ہے، پولیس کے پاس سے اس کا ریمانڈ ختم ہو گیا، لیکن اس نے یہ تو قبول کر لیا کہ واقعی وہ اس کو لٹکانے کی حد تک شامل تھی۔ جو فرانزی کی رپورٹ آئی تھی اس میں ان تمام لوگوں کے ڈی این اے میچ کیے تھے، اور کب کسی بھی طرح سے یہ اب انکاری نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ جو تصویر سامنے آئی تھی اس تصویر نے ہی تمام کیس کا رخ بدل دیا تھا، کیونکہ کسی حد تک دیکھنے کے بعد یہ باتیں سامنے آ چکی تھیں کہ یہ واقعی قتل ہے، خودکشی نہیں ہے، کیونکہ نیک بون اس لڑکی کی نہیں ٹوٹی ہوئی تھی، جسے ہم منکا بھی کہتے ہیں، اور یہ منکا جو پولیس کہتی ہے کہ اگر خودکشی کی جائے تو وہ منکا ٹوٹ جاتا ہے۔ اور پھر جو وہاں سے شواہد اکٹھے کیے گئے تھے ان شواہد کی روشنی میں بھی یہ بات سامنے آ رہی تھی کہ یہ خودکشی کسی بھی لحاظ سے نہیں لگتی، کیونکہ جو ایک بہت بڑے ٹیبل دیوان تھا اس کو اٹھا کر پہلے اس کے اوپر رکھنا بیڈ پر، اور پھر وہاں سے اس کے اوپر چڑھ کر پھر پنکھے پہ رسی باندھنا اور خود کے گلے میں ڈالنا، بچہ بھی وہاں موجود ہے، یہ تمام چیزیں کچھ پولیس کی سمجھ سے باہر تھیں کہ آیا یہ کس طرح سے ممکن ہے۔ اور جو میں نے گزشتہ ویلاگز بھی آج سے 4 ماہ قبل کیے تھے کہ پولیس نے یہ تمام ایپیسوڈ دوبارہ دہرایا بھی تھا اس گھر میں جا کے کہ واقعی ایسا کرنا ممکن ہے یا نہیں۔ ایک تقریباً 48-49 کلو کی لڑکی جو ہے کیا وہ تقریباً کوئی 25-30 کلو کا دیوان ہلا کر بیڈ کے اوپر رکھ سکتی ہے یا نہیں رکھ سکتی؟ یہ تمام شواہد، یہ تمام چیزیں انہوں نے ایپیسوڈ دہرایا تھا، اور اس کے اندر ان کو یہ چیزیں نکلی تھی کہ یہ ایسا کرنا ہرگز بھی اس لڑکی کے لیے، اس قد و قامت کی، جسامت کی، وزن کی لڑکی کے لیے ممکن ہرگز بھی نہیں ہے۔ تو یہ تمام رپورٹس جو جی آئی ٹی نے دوبارہ بنائی، لیکن اب جو دوبارہ جی آئی ٹی بنی تھی اس نے اس کی نند کو بے گناہ قرار دیا۔ نند کا بھی ڈی این اے ملا تھا اور ایک دوپٹے پر سے ملا تھا، تاہم اس کا یہ کہنا تھا کہ یہ دوپٹہ وہ اپنی بھابھی سے لے کر گئی تھی، اس لیے اس پر سے اس کا ڈی این اے مل گیا۔ لیکن اب اس کیس میں مزید جو زبردست چیز ہونے جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ اب حیدر کا بیان جو سامنے آئے گا، کیا وہ اس 10 روز کے جسمانی ریمانڈ میں اس چیز کو قبول کرتا ہے یا نہیں کرتا کہ آیا واقعی وہ بھی اس تمام واقعے میں شامل تھا یا نہیں تھا، اور اگر وہ بھی قبول کر لیتا تو پھر یہ بات کلیئر ہو جاتی ہے کہ ہر لحاظ سے یہ خودکشی نہیں تھی بلکہ ایک سوچا سمجھا سا منصوبہ تھا، اور اس سازش کے تحت جو ہے اس لڑکی کو موت کے گھاٹ اتارا گیا تھا۔ اس کیس میں اور بڑی مزدار چیزیں بھی چل رہی ہیں کہ ان لوگوں نے جو ہے اب اس کا جہیز کا سامان بھی بیچنا شروع کر دیا، جو اس کے والد کے بقول ان کی 2 گاڑیاں تھیں جو انہوں نے بچوں کی پیدائش پر انہیں دی تھی، اور یہ دونوں گاڑیاں ابھی تک اس کی سسرال میں ہی ہیں، ایک پولیس کی تحویل میں تھی اور دوسری ان کے زیر استعمال بھی ہے سسرال والوں کے، وہ گاڑیاں بھی ابھی تک انہیں واپس نہیں کی گئی ہیں، وہ بھی اس حوالے سے ہے۔ اور جب میری آج بات ہوئی تو نے کہا جی پولیس مجھ سے کچھ زیادہ، جو خاص کر ملتان پولیس ہے، مجھ سے کچھ زیادہ کوآپریٹ نہیں کرتی ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ میں نے ان سے متعلق تمام چیزوں کو جو سامنے لے آیا تھا، اور یہ لوگ مجھ سے تھوڑے سے کرنی کتراتے ہیں، مجھ سے پرسنل ہوئے ہیں، اور جس کی وجہ سے جو ہے مجھے تھوڑی سی مشکلات رہتی ہیں، لیکن ابھی بھی اللہ کے کرم سے یہ تو چیزیں سامنے آنی شروع ہو چکی ہوئی ہیں کہ اب اس لڑکی کو انصاف ملتا ہوا نظر آ رہا، اور اس میں سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ پروسیکیوشن کا ایک بہت اہم رول ہے۔ پروسیکیوٹر جنرل پنجاب فرحاد علی شاہ نے اس کیس کے حوالے سے خود تمام انسٹرکشنز جو ہیں وہ تمام آئی اوز کو پاس کی تھیں، اور وہ اس میں خود اس پر نظر بھی رکھے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ نے بھی بہت اس کے اندر محنت کی، اور لمحہ بہ لمحہ جو رپورٹ ہے اس کی وہ خود لیتی رہیں۔ ہنا پرویز بٹ جو ویمن پروٹیکشن بیورو کی چیئرمین ہے، اب انہوں نے بھی اس حوالے سے تمام چیزوں کو جو ہے وہ اپنی ٹیبل پہ رکھا ہوا، اور خود دیکھتی بھی ہیں، پوچھتے بھی ہیں۔ بہرحال اب دیکھتے ہیں 13 تاریخ کو اس کیس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ آیا اس کا کیا بیان آتا ہے۔ اس وجہ سے جو بھی رپورٹ سامنے آئے گی وہ آپ سے شیئر کروں گا، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ نے کے بعد۔